یاد ہے کو مرسی منگاؤ کو گوٹا پیواؤ یا غیرت کرے. ایک میری تاڑی کا کڑکار آمنے سائڈ آ جی. نہیں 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 بمسی صاحب نہیں نہیں بمسی صاحب نہیں. ایک بار ون ٹو فائیو
پٹھان کی ملی ہو گئی ہے، اگر بھروانی نے کوئی غلط فہمی ہے تو پٹھان ہو گیا،